اکثر آپ سنتے رہتے ہوں گے کہ سانپ نے انسان کو کاٹ لیا، لیکن اب ایک ایسی خبر سامنے آئی ہے جس کے بارے میں جان کر آپ کے پیروں تلے زمین کھسک جائے گی۔ کہتے ہیں کہ نشے میں انسان ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہے، کچھ ایسا ہی کیا ایک ویکتی نے جب نشے میں اس نے سانپ کو دانتوں سے نہ صرف کاٹا بلکہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ یہ معاملہ یوپی کے ایٹا ضلع کے تھانہ کوتوالی دیہات کا ہے۔ ایٹا کے اسرولی میں ایک زہریلے سانپ نے پہلے ایک شرابی شخص کو کاٹا، تو جیسے ہی یوک کو سانپ کے کاٹنے کے بارے میں معلوم ہوا، ویسے ہی اس نے سانپ کو ہاتھوں میں پکڑ کر اپنے دانتوں سے چبا کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اس کے سانپ کی موقع پر جان چلی گئی۔ بتایا جا رہا ہے ایسا کرنے سے یوک کی گمبھیر حالت بھی ہے اور اسے ضلع اسپتال میں بھرتی کرایا گیا ہے۔ خیر، اس طرح کی گھٹنا نے ثابت کر دیا ہے نشے میں انسان اس بات سے انجان ہوتا ہے کہ وہ کیا کرے اور کیا کر رہا ہے۔